السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی حالات زندگی۔ آپ کی کنیت ابو الحسین ہے، نام مسلم، والد کا نام الحجاج اور دادا کا نام مسلم۔ آپ مشہور ہیں ابو الحسین مسلم بن الحجاج مسلم القشیری النیسہ پوری کے نام سے۔ آپ کا انتقال 261 ہجری میں ہوا، جبکہ آپ کی پیدائش جو ہے وہ 204 اور بعض کتابوں میں 206 ہجری ہے۔ بہرحال علم حدیث کے حاصل کرنے کے لیے اطراف عالم کا آپ نے سفر کیا، اور یحییٰ بن یحییٰ، قتیبہ بن سعید، اسحاق بن رحویہ، امام احمد ابن حنبل اور حرملہ بن یحییٰ وغیرہ ائمہ حدیث سے علم حدیث حاصل کیا۔ کئی مرتبہ بغداد کا سفر کیا اور وہاں احادیث بیان کی۔ ان سے بہت سے لوگوں نے احادیث سنی ہیں۔ حدیث صحیح کی معرفت میں انہیں اپنے اہل اثر پر فوقیت دی جاتی ہے۔ آپ خود فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی سنی ہوئی 300,000 احادیث سے اپنی صحیح کو جمع کیا ہے۔ تو آپ کے ذخیرہ حدیث میں 300,000 احادیث مبارکہ تھیں، جن میں سے چن کر پھر آپ نے چند ہزار صحیح مسلم میں جمع کی۔ اچھا، اور خطیب بغدادی کہتے ہیں کہ امام مسلم امام بخاری کے مسلک پر چلے ہیں، انہوں نے ان کے علم کا مطالعہ کیا اور ان کی پیروی کی۔ اللہ تعالیٰ ان دونوں محدثین پہ رحم فرمائے۔ سیرت امام بخاری کے ضمن میں میں نے ایک واقعہ آپ سے ذکر کیا تھا، وہ چاہے تو آپ سن لیں سیرت امام بخاری میں جا کر، جس میں امام بخاری اور امام مسلم کی پہلی ملاقات کا ذکر ہے۔ اس ملاقات کی ویڈیو کا لنک میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں، آپ جا کر اس درس کو سن سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔